अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशफीन जमाल। आज के दिन की अहम खबर, लीडर ऑफ द अपोजिशन शहबाज शरीफ, लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी जो बेल की प्ली है वो रिजेक्ट कर दी। वो इस वक्त नैब की हिरासत में है और ख़बरें ये हैं कि कल उनको दोबारा कोर्ट पेश किया जाएगा और नैब की तरफ से जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की जाएगी कोर्ट में। ये जो मामला है ये मनी लॉन्ड्रिंग केस और एसेट बियॉन्ड मीन्स का केस जो है उसका है, जिसको लेकर जो है वो 1 साल से ये मामला जो है वो चल रहा है और ये कोई आज की बात नहीं है, आज की खबर नहीं है। इसलिए मैं थोड़ा सा समझने से कासिर हूँ कि यकीनन लीडर ऑफ द अपोजिशन का अरेस्ट है, इंपॉर्टेंट खबर है, बड़ी खबर है, लेकिन इतनी बड़ी इंपॉर्टेंट और शॉकिंग खबर नहीं है जितना कि इसको बनाकर पेश किया जा रहा है। ये मोर और लेस राइटिंग ऑन द वॉल था कि आज नहीं तो कल शहबाज शरीफ का अरेस्ट होना है। और अभी अगर रिसेंटली इसी केस की बात करें और थोड़ा सा जो टाइम लाइन है उसको अगर हम अंडरस्टैंड कर लें, उस पर एक नज़र डाल लें, तो जो मैं बात कह रही हूँ कि ये इतनी बड़ी खबर भी नहीं है, वो शायद समझने में आसानी होगी। 2 जून को नैब जो है उन्होंने शहबाज शरीफ की मॉडल टाउन की रिहाइशगाह पर छापा मारा। जो मकसद था वो ऑफ कोर्स यही था कि उनको अरेस्ट करना है, क्योंकि उससे पहले कि 1-2 जो हेयरिंग्स थी उनकी, वो शहबाज शरीफ ने वो पेश नहीं हुए और वो उन्होंने हाज़िरी नहीं लगाई वहाँ पर, जिसकी वजह से नैब की टीम ने छापा मारा। 3 जून को उस छापे को ऑब्वियसली सामने रखते हुए प्री अरेस्ट बेल के लिए अप्लाई किया शहबाज शरीफ ने और प्री अरेस्ट बेल उनको ग्रांट कर दी गई। अब इसके पीछे भी थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि क्यों एकदम से प्री अरेस्ट बेल की तरफ उनको जाना पड़ा, क्योंकि इसी केस में पहले हमजा शहबाज की जो है वो जो बेल की अपील है वो रिजेक्ट हो चुकी है और शहबाज शरीफ इस बात को बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं और उनकी लीगल टीम भी कि ये केस खासा स्ट्रॉन्ग है शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। उसके ऊपर भी कभी अलग से वीडियो करेंगे कि किस तरह से स्ट्रॉन्ग है, कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट्स इस केस में अवेलेबल हैं शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ वो खासे स्ट्रॉन्ग हैं, खासे तगड़े हैं और इस तरह की के जो केसेस हैं उनके अंदर बाहर आना भी बहुत मुश्किल है। और मैं आपको बेस्ड ऑन माई इन्फॉर्मेशन भी बता रही हूँ कि भी मुश्किल हो जाएगा शहबाज शरीफ के लिए। ये जो अब उनकी अरेस्ट हो गई है, बहुत आसानी से शायद वो अब बाहर नहीं आ पाएंगे। एंड बाय इन्फॉर्मेशन आई मीन कि जो कुछ उनकी केस की टाइमलाइन है, जो कुछ एविडेंस अवेलेबल है, जो कुछ डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है, अगर उनको सामने रख के बात की जाए तो आई थिंक कि थोड़े से एक लॉन्गर पीरियड के लिए, एक लॉन्गर स्टिंट के लिए जो है वो शहबाज शरीफ अब नैब के पास रहने वाले हैं। टाइमलाइन की अगर जो मैं आपको बात बताई थी कि 3 जून को उन्होंने प्री अरेस्ट बेल अप्लाई की, 17 जून को वो एक्सटेंड हुई, 23 जून को दोबारा से उस बेल की जो एक्सटेंशन है वो ग्रांट की गई। अगस्त 18 की हेयरिंग में भी यही हुआ, सितंबर 5 की हेयरिंग में भी यही हुआ, सितंबर 23 में भी यही हुआ और आज जो है वो उनको अरेस्ट कर लिया गया। उनको मज़ीद बेल इस मामले में ग्रांट नहीं की गई। अच्छा, थोड़ा सा लीगल स्ट्रक्चर की बात करें, जिस तरह से कोर्ट्स ऑपरेट करती हैं उनकी बात करें। आई एम श्योर बहुत एक्सपीरियंस टीम है शहबाज शरीफ साहब के साथ, तो वो भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं कि जब इतनी शॉर्ट उसके वक्फे के साथ जो है वो लगने लग जाएं पेशियां कोर्ट के अंदर, तो इसका मतलब होता है कि शायद अरेस्ट इज़ ऑन द कार्ड्स, अरेस्ट होने वाला है। और शहबाज शरीफ साहब के मामले में भी ये बात बड़ी वाज़ेह थी कि अरेस्ट होने वाला है। अच्छा, अरेस्ट के बाद का जो सिनारियो है जो डेवलप हुआ, एक तो ये इंप्रेशन ऑफ कोर्स था कि मरियम शायद इस पर बहुत खुलकर नहीं बोलेंगी, ये तासुर था। एक आधी ट्वीट आएगी एंड शायद उसके बाद वो जो भी कुछ कहना चाहती हैं वो उन 3-4-5 जुमलों में कहेंगी और उसके बाद मज़ीद शायद उस पर बात नहीं करेंगी। तो कुछ उन लोगों को थोड़ा सा सरप्राइज़ हुआ, क्योंकि मरियम ने ना सिर्फ सख्त ट्वीट्स की बल्कि एक बहुत लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जिसमें उन्होंने बहुत सख्त गुफ्तगू की, बहुत खुलकर गुफ्तगू की। उनकी ट्वीट भी यही थी कि अगर यहाँ पर इंसाफ का निज़ाम ठीक होता और सही जस्टिस होता तो आज शहबाज शरीफ नहीं, आसिम बाजवा और उनकी फैमिली अरेस्ट होती। तो यहाँ से इस नोट से उन्होंने बेसिकली इस अरेस्ट की जो खबर है उसको डील करना शुरू किया और उसके बाद फिर खबर आई कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगी। कुछ सीनियर लीडरशिप भी मौजूद थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मरियम के साथ। अच्छा, मरियम ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान 2-3 बातें जो है वो की जो कि इम्पॉर्टेंट हैं, मैं समझती हूँ। एक तो ये कि वो उन्होंने ये कहा कि शहबाज शरीफ जो है वो पहले से कुछ मफाहिमती
سوچ کے مالک ہیں. سوچ فرق ہو سکتی ہے, بیانیہ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. انہوں نے آج مور اور لیس اس بات کو بھی ایکنالج کیا کہ بیانیے میں فرق ہے, سوچ میں فرق ہے, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جو تعلق ہے نواز شریف اور شہباز شریف کا وہ اس قسم کا ہے کہ اس کے اندر کبھی کوئی درار نہیں آ سکتی, اس کو کبھی کوئی توڑ نہیں سکتا. جو چاہتے ہیں, جو کوشش کرتے ہیں کہ شین جو ہے وہ نون سے الگ ہو جائے یا اس کو نکال دیا جائے نون سے, تو وہ اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوں گے. انہوں نے دوبارہ اس بات کو بھی اسرٹ کیا کہ جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہے وہ اس پر قائم ہے, بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو بیانیہ میرا اور نواز شریف یعنی مریم نواز اور نواز شریف کا ہے اس کا بوجھ اٹھانا مشکل ہے. وہ انہوں نے یہ کہا کہ میں سمجھتی ہوں اس بات کو کہ اس کا بوجھ اٹھانا مشکل ہے. تو شاید اگین وہ ریفر کر رہی تھی شہباز شریف کا جو نیریٹو ہے اس کی طرف کے جو وہ نیریٹو رکھتے ہیں وہ شاید اٹھانا یا اس کو لے کر آگے چلنا آسان ہے, لیکن جو بیانیہ ان کے بقول ان کا اور بڑے میاں صاحب کا ہے اس کو آگے لے کر چلنا مشکل ہے. تو کیا آج کی جو ڈیولپمنٹس ہیں اس سے اس بات یہ ایک نتیجہ نکالا جائے کہ نون لیگ انڈر دا لیڈرشپ آف نواز شریف اینڈ مریم نواز اب یہ لائن ٹو کریں گے کہ شہباز شریف کا جو بیانیہ ہے پارٹی کے اندر بھی کہ وہ جو ہے وہ کوئی خاص کارگر ثابت نہیں ہو رہا, وہ فروٹفل ثابت نہیں ہو رہا, کیونکہ شہباز شریف جتنا جھک سکتے تھے میرا خیال ہے وہ جھک چکے ہیں. اور ان کے بارے میں ہر دوسرے بندے کی یہی رائے ہے کہ وہ کنفرنٹیشن کو اوائڈ کرتے ہیں, وہ مفاہمت کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں معاملات کو, وہ اداروں کے ساتھ کانفلکٹ میں نہیں آنا چاہتے. لیکن جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ پھر آج ایک مرتبہ پھر سے ان کو اریسٹ کر لیا گیا. تو کیا پھر نون لیگ کے اندر, نون لیگ کے کارکنوں کے اندر یہ جو امپریشن ہے یہ آج مزید تقویت اختیار کر گیا ہے کہ نواز شریف کا جو نیریٹو ہے وہی صحیح نیریٹو ہے, شہباز شریف کا نیریٹو جو ہے وہ لائک آئی سیڈ کہ اس کا کوئی اچھا مثبت نتیجہ نہیں نکلتا. تو تھوڑا سا مریم نواز نے بھی آج اپنی گفتگو سے مجھے ایسا لگا کہ وہ اسی طرح کی کوئی انڈیکیشن دے رہی تھی کہ جو لوگ مفاہمت کی بات کرتے ہیں کیا انہوں نے دیکھ لیا کہ مفاہمت کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم وہ کچھ اور ایریاز میں بھی گئیں. انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے بھی جو گفتگو کی کہ وہ ایک اس طرح کے عہدے پر ہیں کہ ان کو گفتگو نہیں کرنی چاہیے, بجائے اس کے کہ وہ اس بات کا جواب دیتی کہ ان کے کیمپ کا ایک بندہ کیوں ملاقات کے لیے وقت مانگ رہا تھا اور کیوں 2 دفعہ وہ وہاں پر گئے. انہوں نے کسی اور اینگل سے اس بات کو ٹچ کیا اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک پرسنل لیول کی میٹنگ تھی, ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے تھی, غیر مناسب کیا. ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو طریقہ کار تھا وہ غیر مناسب تھا. انہوں نے کچھ تھوڑا سا اپنا فیوچر پلان آف ایکشن پہ بھی بات کی کہ استعفے تو ہو سکتے ہیں لیکن لانگ مارچ بھی ہو سکتی ہے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی کہا کہ نواز شریف اس تحریک کو خود لیڈ کریں گے. اب اس کے بہت سارے مطلب جو ہے وہ نکالے جا سکتے ہیں کہ کیا وہ انڈیکیٹ کرنا چاہ رہی تھی کہ نواز شریف پاکستان واپس آ رہے ہیں, جو کہ میں نہیں سمجھتی, اٹس ہائیلی ان لائکلی, بلکہ بیسڈ آن انفارمیشن بھی میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ وہ واپس نہیں آنے والے. جو کچھ بھی اب کریں گے وہیں سے رہ کر کریں گے, وہیں سے بیٹھ کر کریں گے. لیکن ایجیٹیشن اسٹریٹ پروٹیسٹ جو ہے وہ شاید کوئی ایک ایسی چیز ہے جو کہ وہ لوگ اس پر غور کر رہے ہیں. اور ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی کہی انہوں نے کہ ہم سب مل کر بیٹھیں گے, اس پر کنسنسس کرنے کی کوشش کریں گے کہ جنرل عاصم باجوہ کا جو معاملہ ہے اس کو کس طرح سے ریز کرنا چاہیے, یعنی کہ وہ اس ایشو کو بھی ابھی تک چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. لیکن ہیونگ سیڈ آل آف دس, ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ شہباز شریف کا آج کا اریسٹ, جیسے کہ میں پہلے کہہ چکی ہوں کہ یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ یہ اریسٹ ہوگا. اس کو آل پارٹیز کانفرنس کے بعد کسی قسم کا نتیجہ اے پی سی کا قرار دینا میں سمجھتی ہوں کہ ایگزیجریشن ہے یا پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے. یہ کہنا کہ شہباز شریف اپنے بھائی کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں اس کی ان کو سزا دی گئی ہے, یہ اگین یہ بھی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے. یہ کہنا کہ شہباز شریف, نواز شریف ہم لوگ جھکیں گے نہیں, اس طرح کے اریسٹ سے ہمیں فرق نہیں پڑتا, تو یہ کیسز وہ ہیں جو گزشتہ 1 سال سے چل رہے ہیں. کسی کی تقریر سے, کسی آل پارٹیز کانفرنس سے, کسی موومنٹ کی اناؤنسمنٹ سے جو کہ ویسے ہوئی بھی نہیں ہے کوئی خاص, اس کو ایسوسیٹ کرنا سوائے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے اور کچھ نہیں ہے. آخر میں اتنا ہی کہوں گی کہ جو آج اریسٹ ہوئی یہ ایکسپیکٹڈ ضرور تھی, لیکن آئی وڈ گیو اٹ ٹو مریم نواز کہ انہوں نے آج اپنی پریس کانفرنس میں, اپنی ساری گفتگو میں اس کو بہت اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر لیا ہے اپنے فیور میں. کم سے کم اپنے کارکنان کی حد تک وہ یہ بات اپنے ورکرز کو یقین دلانے میں کامیاب ہوئی ہیں آج کہ کسی قسم کی کوئی سیاسی سکور جو وہ ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ. اور شہباز شریف کو بھی اس لیے اریسٹ کیا گیا ہے کیونکہ وہ نواز شریف کے بیانیے کو سپورٹ کرتے ہیں. اور ایک اور بات جو میں نے آج محسوس کی وہ یہ کہ مریم نواز بہت آرام سے, آہستہ سے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کے اوپر
کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کر کے، جس طرح وہ بار بار باجوہ صاحب کی بات کرتی ہیں، آج انہوں نے آئی ایس پی آر چیف کے بارے میں جس طرح سے گفتگو کی، وہ گورنمنٹ کے اوپر بھی ایک پریشر ڈال رہی ہیں کہ کسی طریقے سے کوئی اس طرح کا معاملہ اس کو ہوا دی جائے کہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی تناؤ جو ہے وہ پیدا کیا جائے، کوئی کسی قسم کا کوئی اسٹریس جو ہے وہ کریٹ کیا جائے. سو لیٹس سی کہ وہ اس میں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں. اینڈ آلسو ویل ہیو ٹو ویٹ اینڈ واچ کہ جو بات انہوں نے کی کہ اسٹریٹ پالیٹکس ہو سکتی ہے، ہم سڑکوں پر آ سکتے ہیں، لانگ مارچ بھی کر سکتے ہیں، یہ خالی باتیں ہیں، بیانات ہیں، یا واقعی کسی قسم کا پریکٹیکل جو ایکشن ہے وہ آن دا کارڈز ہے ایز فار ایز پاکستان مسلم لیگ نواز از کنسرنڈ. میری طرف سے یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.